الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وعليه. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد مبارك وسلم وصل عليه صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحبان عزت و احترام، وارثان محراب و ممبر اور خانقاہی حسن کے عظیم راہبر و رہنما حضرت مشائخ الغام علماء کرام سیاسی دعما، آج ہم جمع ہوئے ہیں. آپ نے حضرت شیخ الحدیث سید حسین الدین شاہ صاحب رحمۃ محمد عزیز اللہ علیہ کا خوبصورت کلام سماعت کیا. صاحبزادہ ذی وقار سید علی رضا شاہ صاحب نے کلام کیا اور مخدوم و مقرم جناب عزت ماب صابر شاہ صاحب نے بڑی خوبصورت کلام کیا. اس وقت ہمیں ایک ایسی جماعت بننا ہے جس کا تقاضا ہمارے پروردگار نے ہم سے فرمایا ہے. حالانکہ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہونے کی حیثیت سے خیرہ امہ کا ٹائٹل ہمیں دیا گیا ہے، پھر بھی تقاضا ہے کہ تمہارے درمیان ایسے لوگ ہونے چاہیے جو دعوت خیر لے کر چلیں. بڑی علمی شخصیات یہاں بیٹھی ہیں اور جامعہ رضویہ ضیاء العلوم آج سے نہیں ہے، پچھلی بہت ساری دہائیوں سے علماء پروڈیوس کر رہے ہیں، فکری محاذ پہ کام ہو رہا ہے اور بلا شک و شبہ پوری دنیا میں ان کے شاگردوں کی ایک بہت بڑی تعداد ہے جو ان کے وی ایم کو لے کے چل رہے ہیں. دراصل ہم ایک ہی گاڑی کے سوار ہیں، جو ہم سے بڑے ہیں ہر حوالے سے، انہی سے ہم نے سیکھا ہے، انہی سے سمجھا ہے. بعض اوقات آپ نہیں ملاقات ایک دوسرے سے کر پاتے، لیکن جو سوچ ہوتی ہے، جو فکر ہوتی ہے، جو کردار سازی ہوتی ہے، وہ چھپی نہیں رہتی. آج سے کتنے سال ہو گئے؟ جب یہ 2008 کی بات ہے. حضرت پروفیسر صاحب سے بڑے عرصے سے تعلق ہے اور جب جس پلیٹ فارم سے یہ وہاں تشریف لے گئے تھے وہاں سے یہ علیحدہ ہوئے، تو میں نے کچھ پہلے بھی ان سے بات کر رکھی تھی، تو میں نے دیر نہیں لگائی. میں نے کہا دیکھیں آپ ایک سوچ والے بندے ہیں، تو آپ بس اب کسی مسجد میں نہ جائیں، ہم مل کے اپنی مسجد بنائیں گے آپ کے لیے. اور ہماری ہر مسجد کا بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے، جب مسجد میں سکول کام کرے گا، کالج کام کرے گا، یونیورسٹی کام کرے گی، تو مسجد کے اثرات اس پر ہوں گے. آج صابر شاہ صاحب مدد اللہ علی اور ان کے
برادران گرامی بنگلہ دیش میں جو تاریخی کام کریں آپ کو اندازے نہیں. وہاں جو دعوت و تبلیغ کا آل سنت کا سب سے بڑا نیٹ ورک ہے یہ اس کے سربراہ ہے. آپ ان کو سیاسی حوالے سے پہچانتے ہوں گے تو ہماری محبتیں دینی حوالے سے. تو میں سمجھتا ہوں ہر شخص یہاں ایک کام کر رہا ہے. مسجد حسین کا جو وی این تھا مجھے بہت لوگ کہتے تھے جب میں نے میرپور میں 4 کروڑ کی لاگت سے الحرا کے لیے جگہ خرید تو مجھے لوگوں نے کہا آپ نے یہ دربار شریف پر اپنے وہاں کیوں نہیں ادارہ بنا, یہاں اتنی مہنگی جگہ کیوں لے رہے ہیں. تو میں نے ان سے یہ کہا یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے یو کے میں 23 ادارے بنانے کے لیے مجھے کبھی لیٹ ڈاؤن نہیں ہونے دیا. جب 83 میں ہم نے پہلا ادارہ بنایا اس کی اس وقت میں خیال کئی ارب قیمت ہوگی, اس وقت وہ صرف 60,000 پاؤنڈ میں ہم نے لیا تھا. اور میں نے 10-20 لوگوں کو بلایا کہ میں نے کہا دیکھو میں نے چندے نہیں مانگنے, اگر آپ تیار ہیں تو یہ ادارہ خرید لیتے ہیں. اسی وقت 60,000 پاؤنڈ لوگوں نے مجھے دیا, وہ 10 لوگوں نے 25,000 پاؤنڈ ڈونیشن تھی اور باقی جو تھے وہ قرض ایسنا تھا جو بعد میں انہوں نے نہیں لیا. ہم نے ایک سوچ کے ساتھ کام کیا ہے اور سوچ کیا تھی جو حضرت سلطان باہو نے ہمیں دی. آپ نے اپنی زندگی میں ہی یہ اعلان کر دیا تھا یہ آستانہ میرا ہے مگر میں خانہ حسین کا. یہ ایک سوچ تھی جو انہوں نے ہمیں دی. اور جب میں نے حسینیت کو گہرائی میں جا کر دیکھا اور سر کو سجدے میں کٹتے دیکھا اور کٹے ہوئے سر کو نیزے کی انی پہ چڑھ کے تلاوت کرتے دیکھا تو میری سوچ میں یہ بات آئی کہ ان کے نام پر مسجد بناتے ہیں, عرس 400 سال سے ہو رہا ہے, یہ واحد آستانہ ہے جہاں عرس حسین. الحمدللہ ہم نے مسجد حسین کے ایک ایک کونے میں ایک ایک طالب علم کے بیٹھنے رہنے اور پڑھنے کا انتظام کر دیا ہے. جو ہمارے پاس سکول سسٹم ہے, جو ہمارے پاس کالج ہے, جو ہمارے پاس یونیورسٹی کلاسز ہیں, ان سب کے لیے قرآن پڑھنا ضروری ہے. آپ کی دعاؤں سے اس سال ماسٹرز کے فرسٹ سیمسٹر میں ہماری بچیوں نے جامعۃ الحرا سے 7 ٹاپ پوزیشنیں حاصل کی ہیں اور اے جے کے یونیورسٹی کی تاریخ میں پہلی مرتبہ پچھلے سال ہماری ایک بچی نے بی اے کے امتحان میں سب سے ٹاپ نمبر حاصل, اور وہ سب فاضلہ ہیں عالمہ ہیں. ہمارے سامنے ایک ویژن تھا اس قوم کی ہر بیٹی کو اس ماں کا روپ دیا جائے. جو بیٹیاں آپ کے پاس ہیں ان کے ذمہ دار تو آپ ہیں, لیکن جو ہمارے پاس آ جائیں ان کے اندر وہ کردار آ جائے جس کا میرے اور آپ کے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا کہ ماں کی گود پہلی درسگاہ ہے. ایک ایسی ماں جس کے وجود سے قرآن پھوٹ رہا ہو, ایک ایسی ماں جو درود و سلام کے نور میں نہائی ہوئی ہو, اس کے بطن سے جنم لینے والے اور اس کی دودھ پینے والی آنے والی نسل نشہ باز نہیں ہوگی, جنسی دہشت گردی کا شکار کرنے والی بھی نہیں ہوگی, کرنے والے بھی نہیں ہوں گے اور کروانے والے بھی نہیں ہوں گے, بلکہ ان کے وجود سے رحمت للعالمین کی غلامی کا نور پھوٹ رہا ہوگا. آپ بیٹھے ہیں سرحد پر, اس سے آگے ایک دنیا ہے اور وہ کلچر بھی تقریباً تباہ ہو گیا ہے, مہمان نوازی کا, صلہ رحمی کا, عزت و تقریم کا. اس دہشت گردی نے ہمارا بہت کچھ لوٹا ہے, لیکن آج بھی میرے نبی کے قدموں میں اور رسول اللہ کے قدموں کی خاک کو اپنی آنکھوں کا سرمہ بنانے میں ہماری کامیابی اور ہماری نجات ہے.
یورپ کے ایک بہت بڑے مفکر نے کہا تھا, گو بیک فیٹ آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یور سالویشن از انڈر دا فیٹ آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اسلام از دا بیسٹ ریلیجن ان دا ورلڈ بیکاز اٹ از بیسڈ آن دا ٹیچنگ اینڈ فالوئنگ آف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. But today, unfortunately, Muslim as a nation, not as a ummah, they are the worst people in the world because having such a leader and prophet of distinct features and qualities, they are wandering in the deserts of infidelity and doubts. وہ کون سا مسلمان ہے جس کو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے کے بعد بھی, محمد اللہ کے رسول ہے کا اعلان کرنے کے بعد بھی اپنے رسول کے علم کے بارے میں, اپنے رسول کی شان کے بارے میں, اپنے رسول کے وقار کے بارے میں اعتماد نہیں ہے؟ ہمارے کام بہت سارے ہیں, اور اس وقت جو میرے سامنے سب سے بڑا کام میں جس کو ضروری سمجھتا ہوں, درسگاہیں اور بھی بنانی چاہیے. الحمدللہ افریقہ کے مختلف ممالک میں ہم نے اس وقت تک سینکڑوں مساجد ان مسلمانوں کو بنا کے دے دی ہیں جو غربت کے مارے ہیں, کھانا گھر میں پکا کر نہیں کھا سکتے. وہاں مرزائی مشنریز اور عیسائی مشنریز ایک ہاتھ میں بریڈ اور دوسرے ہاتھ میں بائبل اور ان کے جھوٹے نصاب لے کر ان کو اسلام سے ہٹا رہے تھے. الحمدللہ تقریباً 120 پوائنٹ ایسی مساجد قائم کر کے ود سولر سسٹم ود فلٹریشن پلانٹس وہاں کی لوکل کمیونٹی کو دے دی گئی ہیں تاکہ وہ عشق رسول کے نشے کو جاری رکھ سکیں. اس وقت میرے سامنے ایک ہی بات پیش نظر ہے, یہ جتنی شخصیات یہ جتنی ہستیاں کام کر رہی ہیں, ایک ہوتا ہے کانفرنس ہو رہی ہے, کنونشن ہو رہا ہے, اتحاد ہو رہا ہے, وہ نہیں, جو لوگ کام کر رہے ہیں وہ مل بیٹھے, سوچ وہی ہے. ہم بھی اپنا کام ختم کر چکے ہیں, ظاہر ہے کسی وقت بھی کسی کو بھی پیغام آ سکتا ہے, لیکن اگر جاتے جاتے ہم ایک ایسی جماعت, جماعت سے مراد کوئی اناؤنس جماعت نہیں ہے, ایک ایسا نظام جو ہماری آنے والی نسلوں کو نئے سرے سے, پیر صاحب فوت ہو جاتے ہیں اور ایک نیا شخص پیر بن جاتا ہے, حکیم مر جاتا ہے نسخے ساتھ ہی مر جاتے ہیں, بڑی بڑی لائبریریاں ردی کے بھاؤ بکتی ہیں, یہ بلڈنگ بنانے میں جتنی کاوش موجود ہے, یہ کوشش کرنے میں جو جذبہ اور جو ہمت موجود ہے, اگر ہم نے اپنی آنے والی نسل کو یہ ڈیلیور نہیں کیا تو آپ والے مسلے پر کون کھڑا ہوگا؟ آپ سے سوال کر رہا ہوں, جس مسلے پر آپ نماز پڑھ رہے ہیں, کل آپ کا بیٹا اس مسلے پر ہے, اس وقت میں میں دیکھ رہا ہوں جتنے لوگ محبت سے یہاں موجود ہیں اس میں ان کے ساتھ ان کا کوئی بیٹا آیا ہے؟ اس میں ان کے ساتھ کوئی ان کا بھائی آیا ہے؟ کوئی بھتیجا, کوئی بھانجا؟ یہ سب کچھ کر کے ہم کس کو یہ ہینڈ اوور کریں گے؟ اس وقت میرے سامنے ایک نصب العین ہے کہ تمام وہ قوتیں جو خالصتاً اللہ کو راضی کرنے کے لیے کام کر رہی ہیں, اور یہی وہ بنیاد ہے جو عزت مآب پروفیسر مسعود اختر ہزاروی صاحب سے ہماری محبت کا سبب ہے. یہ کام جو انہوں نے شروع کیا ہے میں تو اسے اپنا کام سمجھتا ہوں, اور ہر اس کام کو جو کہیں بھی دنیا میں ہو رہا ہے دینی حوالے سے, صرف کمی یہی ہے کہ جو کام میں کر رہا ہوں, جو کام آپ کر رہے ہیں, ہمارا ایک دوسرے کے ساتھ رابطہ کمزور ہے. اور اگر آج ایک پل بن جاتا ہے, ایک سوچ ڈیولپ ہو جاتی ہے, ایک طریقہ کار ہمارے ہاتھ میں آ جاتا ہے, الحمدللہ میں نے ایک سکول سسٹم جو ڈیولپ کیا ہے اس وقت پورے پنجاب میں نے اس کو پھیلا دیا, کیونکہ میرے پاس
دس ہزار اسٹوڈینٹس کے لیے ہاسٹلس کا انتظام ہے، لیکن اس قوم کے بچوں کی تعداد صرف دس ہزار تو نہیں ہے، یتیم اور غریب بیک گراؤنڈ کے بچوں کے لیے ہمارے پاس اسپانسرشپ ہیں، لیکن دس کروڑ بچوں کے لیے تو نہیں ہے۔ اگر یہی اسکول سسٹم، آپ کے بچوں نے اسکول تو جانے جانے، کل میں ایک جگہ پہ تھا، میں نے ان سے کہا یار فجر کی نماز پر آپ بچوں کو نہیں اٹھاتے اور آدھے گھنٹے کے بعد اسکول کے لیے بچوں کو اٹھا دیتے ہیں، اب کیا بچوں کو دینا چاہتے ہیں؟ ہمارے گھروں کی حالت یہ ہے کہ صبح کا آغاز گالیوں سے ہوتا ہے، سارا دن غیبت پہ گزر جاتا ہے اور رات تک ہم جھوٹ کے پہاڑ کھڑے کر چکے ہوتے ہیں۔ اگر یہ سارا کچھ چھوڑ کے ہم آج سے ایک نیا آغاز کریں، ہر شام مدینے والے کے نام کریں، یہ بھی ایک تحریک ہم نے شروع کی ہے، اس کا نام ہم نے رکھا تحریک درود۔ کون نہیں پڑھتا؟ سب پڑھتے ہیں، لیکن حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا میرا نام سنا اور درود نہیں بھیجا تو اس سے بڑھ کر کون بخیل ہے؟ اب آپ تو خاموش بیٹھیں گے نا، جب خاموش ہیں تو بے دھیانی میں نہیں پڑا تو کیا ہو جائے گا؟ اس لیے ہمیں اپنے آپ کو عادی بنانا ہوگا، درود سے آغاز کرنا ہوگا۔ اس کے لیے ہم نے طریقہ کار یہ بنایا ہے، اور اس وقت میرے پاس روزانہ 14 کروڑ درود جمع ہوتا ہے، آدھا گھنٹہ صرف آپ کے گھر کی ہر شام اگر مدینے والے کے نام ہو جائے، ایک چادر بچ جائے اس کا نام رکھ لیں دسترخوان درود و سلام، باپ اور بیٹیاں، ماں اور بیٹے، بھائی اور بہنیں، آمنے سامنے بہو بیٹیاں گود میں بچے لیے درود پڑھ رہی ہیں، اور درود کی لوریوں میں جو بچے دودھ پی رہے ہوں گے، خون بنے گا تو ضرور مگر خون بھی خوف خدا ہوگا اور اس کے مصطفیٰ ہوگا۔ آپ نے ایک دفعہ بھی اللہ کا نام نہیں لیا اونچی آواز میں، گھر جائیں گے آپ کے ہاتھ تو خالی ہوں گے نا، بول کر دکھائیں اللہ اللہ کہہ کر بولیں، اونچی آواز میں کہیں بھائی بولیں، اور ذرا محبت سے کہیں اللہ، کہہ دیں اللہ۔ ادھر آپ نے اللہ کو پکارا، ادھر اس کی بارگاہ سے نور آیا، فذکرونی اذکرکم واشکرونی ولا تکفرون، اور اس کا ترجمہ اور تفسیر میرے سلطان باہو نے کی، جو دم غافل، سانس لیا اور نام نہیں لیا، یہ اس فذکرونی اذکرکم واشکرونی ولا تکفرون میں جو آخری بات ہے، کفر نہیں کرنا، کفر سے بچنے کا طریقہ شکر گزار بننا، اور شکر گزار بننے کا طریقہ اللہ کی بارگاہ سے ذکر کا نور آنا، اور وہ تبھی آئے گا جب تمہیں عادت پڑ جائے گی، موٹر سائیکل پر بیٹھتے ہی موبائل کان سے لگانے کی بجائے اگر تمہاری زبان پہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا ترانہ آ جائے، اگر تمہاری زبان پہ درود و سلام کا ترانہ آ جائے بجائے اس کے کہ تم کسی کی جان لے لو اپنی جان دے دو، اگر تمہارے لبوں پہ درود و سلام ہوگا تو آپ کا کیا خیال ہے درود و سلام پڑھنے والے کو میرا نبی اپنی نگاہ کرم سے نہیں نوازے گا؟ آپ جتنے حضرات قیادت بیٹھی ہے، آپ سب عام لوگ نہیں آئے بیٹھے، میں آپ کو دیکھ کر بتا سکتا ہوں ایک ایک شخص کے بارے میں کہ آپ کس قدر اہمیت کے حامل ہیں، لیکن اگر اللہ کے دربار میں آپ کی کوئی اہمیت نہیں بنتی ہے، آپ اللہ کے دین کا جھنڈا نہیں اٹھاتے ہیں، عمارت تو انہوں نے کھڑی کر دی، بالکل شاہ صاحب نے بھی فرمایا، صابر شاہ صاحب نے بھی فرمایا بچیاں تو تم نے بھیجنی ہے، بھیجو غریبوں اور یتیموں بچیوں کے لیے ہم سپانسر سے لے آئیں گے انشاءاللہ، لیکن تم جو دے سکتے ہو اس سکول میں، ناچ گانے والے سکول میں تم ہیوی فیسز دے کر اپنے بچوں کو کیا بنا رہے ہو، اور یہاں تمہاری بچیوں کو اس کے مصطفیٰ کا سودا ملنے والا ہے، رسول اللہ کے وقار کا سودا ملنے والا ہے۔ آج جب ہم نے وزیر اعظم برطانیہ کے آفس کے سامنے ناموس رسالت پر اکٹھ کیا، ہم نے کشمیر پر اکٹھ کیا، لوگ یہاں جلوس نکالتے ہوئے ڈرتے ہیں، ہم نے وہاں اکٹھ کیا اور ہم نے ان کو بتایا ہم قانون کو ماننے والے لوگ ہیں، لیکن جس قانون میں رسول اللہ کی عزت و ناموس کا تحفظ نہ ہو وہ قانون، اس کا تحفظ ہماری ذمہ داری نہیں ہے۔
تو آئیے میں آپ سب سے گزارش کروں گا, بہت پیری مریدی کر لی آپ نے, ہاتھ چوم چوم کے پیروں کا بھی ستیاناش کر دیا آپ نے, صرف ہاتھ چومنے کے چکر میں رہے, ہاتھ لگانے کے چکر میں رہے, کاش دل لگانے کی دنیا میں بھی آتے, سیکھتے خانقاہ کیا ہے, سیکھتے اخلاص کیا ہے, سیکھتے تقویٰ کیا ہے, سیکھتے عشق مصطفیٰ کیا ہے, سیکھتے خوف خدا کیا ہے, سیکھتے دین مصطفیٰ کی آبرو بچانے کا طریقہ. میں جناب پروفیسر کو بہت مبارکباد دیتا ہوں, ان کی پوری ٹیم کو اور جملہ شرکا, کیونکہ میں بھی مہمان, میں نے ان سے یہ کہا بھی آپ نے کیوں لکھا مجھے مہمان جبکہ میں مہمان نہیں ہوں, کیونکہ جب یہ بنیاد رکھ رہے تھے اس بنیاد میں ہماری سوچیں شامل تھیں, ہمارا پیار شامل تھا. یقین فرمائیں دنیا کے کسی کونے میں جب کوئی دین مصطفیٰ کی آبرو بچانے کی بات کرتا ہے تو اس کو ہم اپنی سوچ سمجھتے ہیں, اس کو اپنا سب کو سمجھتے ہیں, کیونکہ دیکھیں ہم نے کلمہ حضور کا پڑھا ہے نا, تو حضور سے اگر رشتہ محبت ہے تو پھر میں ان ہستیوں کو کیوں نہ سلام کروں, میں ان کی کیوں نہ عزت کروں, یہ میرے آقا کی عزت کو محفوظ کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں, اگر مجھے ان کا نوکر بھی بننا پڑے. اور جس غازی عباس علمدار کا میں خون ہوں, اس نے بھائی ہونے کے باوجود آقا حسین کو بھائی حسین کبھی نہیں کہا, یا حسین آقا حسین ہی کہا. اور وفا کا جو سفر کربلا سے شروع ہوا, ہم آوان غازی عباس کی نسل قیامت کی صبح تک سادات پر بھی پہرہ دیتے رہیں گے اور حسینیت پر بھی پہرہ دیتے رہیں گے, اس لیے کہ ہمارا عہد و پیمان آج کا نہیں ہے, ہم تو جدی پشتی نوکر ہیں. آپ کو بھی ایک دفعہ اونچی آواز میں اعلان کر دینا چاہیے, اس مشن تعلیم میں آپ اپنے علاقے میں اسکول بنائیے, میں آپ کو مدد کرنے کے لیے تیار ہوں. آپ اپنے علاقے میں کالج کھولیے, میں آپ کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہوں, کیونکہ اب سوچ ایک ہی ہے, باہو کے گھر میں پیدا ہوا ہوں, کمی ہے کوئی نہیں, اپنے لیے بچانے کا فائدہ ہی کوئی نہیں ہے, آقا کے نام پر سب کوئی لٹ جائے, یہی فائدہ ہے نا. میں بہت مشکور ہوں, میں نے بڑا اصرار کیا نانے کا ڈیٹ تبدیل کرنے کا, لیکن ہزاروی صاحب آپ کامیاب ہو گئے اور میں حاضر ہوا ہوں, اور میں یقین دلاتا ہوں کہ صوبہ سرحد یہاں سے شروع ہو رہا ہے, یہ صوبہ سرحد میں یہاں عشق مصطفیٰ سودا دینے کی بڑی ضرورت ہے, بڑے بڑے ادارے بنانے کی ضرورت ہے, دینی علوم کا نیٹ ورک بنانے کی ضرورت ہے, کیونکہ پشتون بیلٹ آج بھی اسلام کے نام پر, قرآن کے نام پر سب کچھ دینے کے لیے تیار ہے. دا صرف زبان ادب, دا دے غیرت یو علامت, جو مجھ اقبل نور کارو دو پارا دا غیرت خبر کہو, بیا رسول پاک عزت دو پارا مجھ غیرت چل تلا رہا, اور قرآن دو پارا دن دو پارا مجھ غیرت پکار دا جو جوش کے رہے سے. حضرات اسی پر میں اتفاق کرتا ہوں, اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی حاضری منظور مقبول فرمائے اور ہمیں دین مصطفیٰ کی نسبتوں سے یہ سفر جاری رکھنے کی توفیق دے. وعلى آل سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم وصلى عليه. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا الله پاک تو دلوں کا رازدار ہے, تو علیم بذات الصدور ہے, یہ سب کچھ مولا اس میں اگر تیری رضا ہے تو اس کا ہر لمحہ, اس کے سفر کا ہر عنوان
تیری بارگاہ سے شرف قبولیت پا جائے یا اللہ پاک. جتنے اس کام کے شرکا ہیں یا اللہ ان سب کے دلوں میں دین کے کام کی محبت کو اور زیادہ اجاگر فرما. یا اللہ حاضرین کی جائز نیک حاجات پوری فرما, بیماروں کو شفا کامل عطا فرما, اور جن جن احباب نے اس عظیم ادارے کے قیام میں جو حصہ بھی لیا ہے اور جو لیں گے اللہ کرے لیں, یا اللہ ان سب کو اجر عظیم عطا فرما. ماشاءاللہ محمد شفیق صاحب اور ان کے بھائی نے یہ عطیہ کیا یہ جگہ, اللہ ان کی اس خدمت کو قبول فرمائے اور تاکہ قیام قیامت ان کے لیے اجر و ثواب کا ذریعہ بنائے. پروردگار عالم پاکستان کی خیر فرما, عالم اسلام کی خیر فرما, کشمیر فرما, اور بالخصوص انڈیا میں رہنے والے مسلمان اس وقت بڑی پریشانی سے گزر رہے ہیں. دعا کریں وہ مل جائیں, اکٹھے ہو جائیں.